दोस्तों, आज संगदिल मतलूब को अपना दीवाना बनाने के लिए एक बहुत ही मुजर्रब तावीज पेश करने जा रहा हूं। بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ آپ کا اپنا چینل المعالج پلس اور ہم کہتے ہیں آپ کو خوش آمدید اللہ کریم آپ کو حوادث زمانہ موسم کی سختی نامساعد حالات اور حاسدین کے شر سے محفوظ و مامون رکھے اور آپ کے نصیب میں ایمان خالص امن و سکون صحت و عافیت اور رزق حلال کی کشادگی لکھ دیں آمین ثم آمین دوستو ویڈیو کو آخر تک ضرور دیکھا کریں تاکہ بات مکمل طور پر آپ کی سمجھ میں آ سکے ویڈیو اگر پسند آئے تو لائک اور شیئر کر دیا کریں اور نئے آنے والے دوست چینل کو ضرور سبسکرائب کریں تو چلتے ہیں اپنے آج کے موضوع کی طرف دوستو آج سنگدل مطلوب کو اپنا دیوانہ بنانے کے لیے ایک بہت ہی مجرب تعویذ پیش کرنے جا رہا ہوں اس تعویذ کو جنتر حب بھی کہا جاتا ہے کیونکہ یہ تیزی سے کام کرتا ہے صرف ایک بار ہی اس کو بنانا ہوتا ہے اور 41 دن اس کو استعمال کرنا ہے 41 ڈیز مطلوب چاہے 7 دن میں راضی ہو کر آپ کا دیوانہ ہو جائے چاہے 2 دن میں راضی ہو جائے چاہے 15 دن میں راضی ہو جائے لیکن اس تعویذ کے 41 دن آپ نے ضرور پورے کرنے ہیں یہ تعویذ آپ کے سامنے اسکرین پہ موجود ہے میں آپ کی خدمت میں اس کی 2 کاپیاں پیش کر رہا ہوں ایک پر نام لکھنے کی جگہ پر فلاں بن فلاں لکھ دیا ہے جبکہ دوسرے میں نام کی جگہ خالی چھوڑ دی گئی ہے آپ اس تعویذ کو خود نہ بنائیں کہ اس میں غلطی کا امکان موجود رہے گا جس تعویذ میں نام لکھنے کی جگہ کو خالی چھوڑا گیا ہے آپ اس تعویذ کو پرنٹ آؤٹ لے کر اس میں اپنا اور اپنے مطلوب کا نام لکھ کر استعمال کر سکتے ہیں ہفتے کے دن شام کو اس کا پرنٹ آؤٹ لے لیں اور اتوار کی صبح سورج نکلنے کے فوراً بعد آپ اس پر نام لکھ لیں نام لکھ کر اس کو عطر لگانا ہے چمبیلی کا یا گلاب کا 2-3 قطرے یہ مکمل طریقہ میں اپنی ایک ویڈیو میں بتا چکا ہوں اس ویڈیو کا لنک ڈسکرپشن میں دے دوں گا اور ساتھ ہی ویڈیو کے آخر میں انوٹیشن بھی دے دوں گا جب تعویذ مکمل کر چکے تو آپ نے اس تعویذ کو 12 بجے سے پہلے پہلے اسی دن جس دن آپ نے اس کو بنایا ہے اتوار کے دن اسی دن دوپہر 12 بجے سے پہلے پہلے اپنے گلے میں پہن لینا ہے یا رائٹ بازو پر باندھنا ہے اس کے لیے 2 ہی استعمال ہے یا تو رائٹ بازو پر باندھیں یا پھر اس کو آپ گلے میں پہن لیں کیونکہ اس تعویذ کو پلاسٹک کور کیا جا چکا ہوگا اس لیے واش روم جاتے ہوئے بھی پہنے رہیں اور غسل کرتے وقت بھی نہ اتاریں وہ خواتین جن کو مینسز پرابلم ہوتا ہے کیونکہ 41 دن ہے تو ان کو بھی نہیں اتارنا وہ بھی پلاسٹک کور کرنے کے بعد اس کو پہن سکتی ہیں 41 دن تک مسلسل یہ تعویذ آپ کے ساتھ رہے گا مطلوب اگر دیوانہ ہو بھی جائے تب بھی آپ نے اس کو نہیں اتارنا اس کی مدت 41 دن جو ہے وہ آپ نے مکمل کرنی ہے دوستو انشاءاللہ اس تعویذ سے آپ کو بڑا فائدہ ہوگا بہت فائدہ ہوگا مطلوب آپ کے لیے دیوانہ ہو جائے گا اور وہ آپ کو جگہ جگہ تلاش کرتا پھرے گا تو دوستو بات ہماری تمام ہو گئی اور ہمیں یقین ہے کہ اس ویڈیو سے آپ کو فائدہ ضرور پہنچے گا اپنا اپنے دوستوں کا اپنے عزیز و اقارب کا اور اپنے ارد گرد کے لوگوں کا رکھیے گا خیال خدا حافظ اینڈ گڈ بائے